24/7 teachers training, a lesson by lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ٹیچر. سنومین پبلشرز کی جانب سے خوش آمدید. یہ سیشن چہارم جماعت کی اسلامیات کے باب سوم یعنی سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مشتمل ہے، جس کا عنوان ہے دعوت و تبلیغ. آئیے سب سے پہلے جانتے ہیں اس سبق کے حاصلات تعلم کے بارے میں. اس سبق کی تکمیل کے بعد طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ دین اسلام کی تبلیغ کا مفہوم، ضرورت اور اہمیت جان سکیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اسلام کے آغاز میں انداز تبلیغ کے بارے میں جان سکیں، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والوں کے ناموں سے آگاہ ہو سکیں، اسلام کی دعوت کے دوران قریش مکہ کی مخالفت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے گئے مظالم کے متعلق جان سکیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام علیہ السلام کی ثابت قدمی کے بارے میں آگاہ ہو سکیں اور عملی زندگی میں ان کی پیروی کر سکیں، حضرت ابو طالب کے کردار سے آگاہ ہو سکیں، اسلام کے آغاز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ السلام کی مشکلات کے بارے میں جان سکیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کی وجہ سے امت پر دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری کو سمجھ سکیں. سبق کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ایک سوال کے ذریعے مضمون کی تمہید اٹھائیں، طلبہ سے پوچھیں کہ دعوت کسے کہتے ہیں. سرگرمی طلبہ کو بتائیں کہ کسی کو پیغام دے کر بلانے کو دعوت کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر جب ہم کسی خاص موقع پر عید کے تہوار پر گھر میں دعوت کا اہتمام کرتے ہیں تو تمام عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کو دعوت کا پیغام دے کر بلاتے ہیں کہ آئیں اس دعوت میں شریک ہو جائیں اور اس سے لطف اندوز ہوں. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی کہ آئیں اور اس کی برکتوں سے لطف اندوز ہوں. طلبہ کو اس کے ذریعے دعوت اسلام کا مفہوم سمجھایا جا سکتا ہے. سبق کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے طلبہ کو بتائیں کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم پر فرض ہے کہ ہمیں دعوت اسلام و تبلیغ کا مفہوم اور اس کا پس منظر معلوم ہو اور دوسروں کو بھی اس کے متعلق آگاہ کریں. سرگرمی طلبہ کو بتائیں کہ دعوت اسلام و تبلیغ کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات لوگوں تک پہنچانا اور انہیں اللہ کا دین قبول کرنے کی دعوت دینا. طلبہ کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہر نبی اور رسول کو اپنی امت کو اسلام کی دعوت دینے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانے کا حکم دیا. مثال کے طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی امت کو اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف بلایا اور حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی امت کو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے کی تلقین کی. اسی طرح ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اللہ تعالیٰ کے دین کی دعوت دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی لوگوں کو دعوت دی، انہیں ایک اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا، نیک کام کرنے کی تبلیغ اور برے کاموں سے باز رہنے کی تلقین کی. بورڈ پر اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی لکھ کر طلبہ کو دعوت اسلام اور تبلیغ کی اہمیت کے متعلق آگاہ کریں. طلبہ سے اسلام قبول کرنے والی ابتدائی شخصیات والے حصے کی پڑھائی کروائیں. سرگرمی طلبہ کو بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 3 سال تک خفیہ طریقے سے اسلام کی دعوت
اپنے قریبی رشتہ داروں اور ساتھیوں کو دی، جس کے نتیجے میں صرف 4 افراد نے اس دعوت کو قبول کیا۔ ان کے نام بورڈ پر لکھیں اور طلبہ سے کہیں کہ اسے کاپی پر اتار لیں۔ ان 4 افراد کے نام درج ذیل ہیں۔ عورتوں میں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل ہوا۔ بچوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد بھائی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ مردوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام کی دعوت قبول کی۔ آپ کے آزاد کردہ غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا۔ یوں طلبہ کو ان اہم معلومات سے آگاہ کیا جا سکتا ہے۔ سبق کے اس حصے کی طلبہ سے بآواز بلند پڑھائی کروائیں سرگرمی۔ طلبہ کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کا پیغام اپنے خاندان تک پہنچانے کے لیے خاندان کے 45 افراد کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں دعوت پر بلایا۔ کھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام کی دعوت دی اور ان سے سوال کیا، کون کون اسلام پھیلانے میں میرے ساتھ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سبق میں دیے گئے الفاظ بورڈ پر لکھیں، اور اس کے جواب میں جن 2 افراد نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ان کے نام لکھیں۔ وہ نام درج ذیل ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ جو کہ اس وقت 10 سال کی عمر کے تھے، اور آپ کے چچا حضرت ابو طالب۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کو اللہ کے حکم سے اللہ کے دین کی دعوت کا پیغام دینے کے لیے سب کو صفا کی پہاڑی پر جمع کیا اور ان سے خطاب کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سبق میں دیے گئے الفاظ اور جو بھی مکالمہ ہوا اسے بورڈ پر تحریر کریں۔ اس طرح طلبہ کو تمام معلومات سے آگاہ کیا جا سکتا ہے۔ طلبہ سے سبق کے اگلے حصے کی بآواز بلند پڑھائی کروائیں سرگرمی۔ طلبہ کو بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے اللہ کا پیغام عام کرنا شروع کیا، جس کے نتیجے میں اہل قریش آپ کے مخالف ہو گئے اور آپ پر ظلم و ستم ڈھانے لگے۔ طلبہ کو تمام مظالم کے متعلق آگاہ کریں۔ وہ مظالم کچھ اس طرح کے تھے، لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدزبانی کرتے اور راستے میں کانٹے بچھاتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید سنا رہے ہوتے تو شور شرابہ کرتے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ نہ کر سکے۔ ان تمام مظالم اور دھمکیوں کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے دین کو عام کرنے اور اس کی تبلیغ سے رکے نہیں۔ حضرت ابو طالب نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری دم تک ساتھ دیا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی پیروی کریں، اسے اپنی عملی زندگی میں شامل کریں اور مشکلات اور مصائب کا ہمت کے ساتھ سامنا کریں۔ اس طرح دنیا میں بھی ہمیں کامیابی ملے گی اور آخرت میں بھی ہم اپنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سرخرو ہوں گے۔ پڑھائے گئے سبق سے متعلق طلبہ کی جانچ کے لیے ان سے پوچھیں کہ کیا وہ کلاس روم میں پڑھائے گئے اللہ تعالیٰ کے پیغام کی دوسروں کو تلقین کرتے ہیں اور خود بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی عملی زندگی میں شامل کر رہے ہیں۔ گھر کے کام کے لیے طلبہ سے کہیں کہ وہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی 4 شخصیات کے نام کاپی پر لکھ کر لائیں۔ محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔